बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रज़ा अकेडमी। सोशियोलॉजी 101 के लेक्चर नंबर 17 में मैं आपको वेलकम करता हूं। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे सोशल फाउंडेशन ऑफ डेविएंस की। डेविएंस की सोशल फाउंडेशन के कहाँ से डेविएंस शुरू होता है और किस एक्ट को हम डेविएंस कहेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव। ऑल बिहेवियर डेविएंस और कॉन्फॉर्मिटी इज शेप्ड बाय सोसाइटी। यानी कि जितना भी हमारा बिहेवियर है, चाहे वो कन्फॉर्मस बिहेवियर है या डेविएंस है, वो किसके थ्रू? सोसाइटी हमें बताती है कि कौन सा बिहेवियर आपका डेविएंस है और कौन सा बिहेवियर आपका कन्फॉर्मिटी है। यानी कि जो सोसाइटी के नाम के हिसाब से बिल्कुल ठीक है उसको हम कन्फॉर्मिटी कहेंगे, और जो सोसाइटी से के जो नॉर्म्स हैं उसके खिलाफ उसकी वायलेशन होगी तो वो क्या कहलाएगी? डेविएंस कहलाएगी। ठीक है, और ये सारी जो है ना हमारे जितनी भी डेविएंस है इसकी फाउंडेशन क्या है? सोसाइटी। सोसाइटी डिटरमिन करेगी कि कौन सा बिहेवियर डेविएंस है और कौन सा बिहेवियर डेविएंस नहीं है। ठीक है, आगे है 3 डायमेंशन ऑफ डेविएंस। कल्चर, रिलेटिविटी ऑफ डेविएंस। ये हमने काफी दफा बात किया। जब भी मैंने डेविएंस की बात की तो मैंने आपको कहा कि ये कल्चर टू कल्चर डिफर हो सकता है, सोसाइटी टू सोसाइटी डिफर हो सकता है। तो ये मेरे ख्याल में दोबारा बताने की जरूरत नहीं है। इसमें भी यही बात कर रहा है कि नो थॉट और एक्शन इज इनहेरेंट डेविएंट, कि कोई भी एक्शन जो है वो डेविएंट नहीं होता जब तक कि उस सोसाइटी के नॉर्म्स यानी कि लोगों का रिएक्शन आपको ना बताए कि ये एक्शन डेविएंट है या नहीं है। ठीक है, 3 बेसिक प्रिंसिपल कौन कौन से हैं? बिहेवियर मस्ट बी व्यूड फ्रॉम द फ्रेमवर्क ऑफ रिलेटिव कल्चर, कि आपने जो भी बिहेवियर को एनालाइज करना है उस कल्चर के फ्रेमवर्क में करना है कि आया उस कल्चर के लिहाज से वो जो एक्शन है वो डेविएंट है कि नहीं है। वो कल्चर बताएगा आपको कि ये एक्शन जो आपने किया है ये डेविएंस है या नहीं है। व्हाट डेविएंट टू वन ग्रुप में नॉट बी डेविएंट टू अदर्स, कि कुछ लोगों के यानी कि कुछ ग्रुप्स के नजदीक हो सकता है कोई एक्शन डेविएंट हो, लेकिन हो सकता है किसी और ग्रुप में अगर जाए तो वो एक्शन डेविएंट ना समझा जाता हो। ठीक है, ये सारी चीजें पीछे जो हम पढ़ चुके हैं वही बातें बार बार जो है ना रिपीट हो रही हैं, थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में। अगर प्रिंसिपल टू होल्ड विद इन सोसाइटी एज वेल अक्रॉस द कल्चर, कि आप किसी एक सोसाइटी में भी ये देख सकते हैं कि ग्रुप टू ग्रुप जो है ना वेरी कर सकता है, और अक्रॉस द कल्चर जब आप किसी दूसरे कल्चर में जाते हैं तो वहां तो फिर डेफिनेटली ये सारी चीजें डिफरेंस हो सकती है डेफिनेटली। लेकिन आप अपनी सोसाइटी में देख लें, अपने आप इलाके में देख लें, डिस्ट्रिक्ट में देख लें, तहसील लेवल पे देख लें या अपने मोहल्ले में देख लें, मुख्तलिफ ग्रुप्स होंगे और उनके नज़दीक एक्शन जो है ना कुछ के नज़दीक कोई एक्शन डेविएंट हो सकता है वही एक्शन दूसरे ग्रुप के नज़दीक डेविएंस ना हो। आगे आ जाता है सोशियोलॉजिस्ट रिमेन नॉन जजमेंटल, कि जो सोशियोलॉजिस्ट होते हैं वो नॉन जजमेंटल होते हैं, कि वो जब भी किसी भी एक्शन को एनालाइज करते हैं तो वो उस सोसाइटी के फ्रेमवर्क में करते हैं। ये नहीं है कि वो अपने लिहाज से सोचे कि मैं अगर इस एक्शन को डेविएंट करता हूं तो ये उस सोसाइटी के लोग भी उसको डेविएंस ही कहने चाहिए या वो अपनी बायसनेस शामिल कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। ठीक है, सोशियोलॉजिस्ट हमेशा नॉन जजमेंटल रहते हैं। ठीक है, यही चीज इसमें बता रहा है। Who defined deviance? People became deviant as others defined them that way. Definition come from people. These definition are actually the social norms of the people. ठीक है, तो ये है कि कौन बताएगा कि कौन सा एक्शन डेविएंस है। ठीक है, डेविएंस है क्या चीज? तो ये जिस सोसाइटी में लोग रहते हैं या जिस सोसाइटी में वो एक्शन हुआ है वो सोसाइटी डिटरमिन करेगी, वो सोसाइटी बताएगी कि आया ये जो एक्शन हुआ है ये डेविएंस है, यानी कि सोसाइटी के नॉर्म्स के वायलेशन है या सोसाइटी के नॉर्म्स के साथ कंफर्मिटी है। तो ये सारी चीजें कौन डिफाइन करेगा? जो सोसाइटी के लोग होंगे वो डिफाइन करेंगे कि आया कोई एक्शन डेविएंस है या नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं कि सोसाइटी में जो इन्फ्लुएंस होता है, जो अमीर लोग होते हैं उनका इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा होता है। तो जो सोसाइटी के नॉर्म्स है वो एलीट लोग यानी कि जो पावर में लोग होते हैं वो डिटरमिन करते हैं कि कौन सी सोसाइटी में किस तरह के रूल्स होंगे। ठीक है, या किस तरह के उनके नॉर्म्स होंगे। तो ये सारी चीजें जो रूल्स बनाते हैं ये कौन? पावरफुल पीपल जो होते हैं वो रूल्स बनाते हैं। बोथ रूल मेकिंग एंड रूल ब्रेकिंग इन्वॉल्व सोशल पावर। ठीक है, तो कुछ लोगों का ख्याल है कि जो रूल बनाते हैं वो जो पावरफुल पीपल होते हैं वो बनाते हैं, और वो इस रूल को ब्रेक भी हुई लोग करते हैं अपने इंटरेस्ट के लिए। ठीक है, तो ये भी एक लोगों का थॉट है कि रूल बनाते भी वही लोग हैं और रूल को ब्रेक भी वही लोग करते हैं। रूल प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ एलीट। ठीक है,
جیسے آپ اپنی گورنمنٹ کو لے لیں، ہماری جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے وہ رول بناتی ہے کس کے لیے؟ جو اپنے ملک کو چلانے کے لیے جو رولز بناتی ہے، تاکہ وہ تو انٹرسٹ پبلک انٹرسٹ میں ہوتا ہے کہ جس سے لوگوں کی زندگی آسان ہو سکے، اور گورنمنٹ کے لیے کیا ہے کہ وہ اپنا جو ڈیوریشن ہے وہ اچھی طریقے سے پورا کر سکیں. تو اس لیے انہوں نے رولز بناتے ہیں تاکہ، اور ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہوتی ہیں تاکہ ان کا جو ٹینیور ہے حکومت کا وہ پورا ہو سکے. اور ایک اور بات، جب بھی ہم ڈیوینس کی بات کرتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ڈس فنکشن ہے، کہ یہ سوسائٹی کے نارمز کے خلاف ہے، تو یہ ہمیشہ ڈس فنکشن ہوگا، فنکشنل نہیں ہو سکتی. لیکن درخیم کے نزدیک جو ہے نا، یہ ڈیوینس جو ہے نا یہ سوسائٹی کے فنکشنل کے لیے بہت ضروری ہے. درخیم کون تھا؟ یہ پہلے لیکچر میں بتایا تھا کہ یہ فنکشنلسٹ تھا. اس کے نزدیک اگر سوسائٹی میں کوئی بھی ایک فنکشن ہے تو وہ کیوں ہے کہ وہ لوگوں کی جو ریکوائرمنٹ ہے ان کے مطابق ہے. اگر وہ کوئی فنکشن کر رہا ہے تبھی وہ ادھر موجود ہے، اور سوسائٹی میں وہ نام موجود ہیں کہ وہ سوسائٹی کے فنکشن کے لیے ضروری ہیں. ٹھیک ہے. ڈیوینس از فنکشنل. اس کے نزدیک کیا ہے کہ ڈیوینس فنکشنل ہے. اٹ کنٹریبیوٹ ٹو دا فنکشننگ آف سوسائٹی ان 4 ways. 4 طریقے وہ بتا رہا ہے. کون کون سے؟ ڈیوینس افرم کلچرل ویلیوز اینڈ نارمز. Any conception of virtue rests upon an opposing notion of vice. یعنی ڈیوینس سے آپ کو کلچر، کسی بھی کلچر کی ویلیوز اور نارمز کا پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے. جیسے آپ کوئی ایسا ایکٹ کرتے ہیں، کوئی ایک ایکشن کرتے ہیں اور سوسائٹی اس پہ نیگیٹیولی، یعنی کہ اس پہ نیگیٹیولی ریئیکٹ کرتی ہے، تو وہ کیا کہلائے گا؟ ڈیوینس کہلائے گا. اس کا مطلب ہے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو میں نے ایکشن کیا یہ اس سوسائٹی کی نارمز کے خلاف ہے. تو اس طرح آپ کو اس سوسائٹی میں پتہ چل جاتا ہے کہ کون کون سے ایکشن جو ہے وہ اس سوسائٹی کی نارمز کے ساتھ کنفارم کرتے ہیں اور کون سے ہیں جو کہ ڈیوینس کے دائرے میں آتے ہیں. تو یہ ایک قسم کا کمپیریزن بن جاتا ہے. جس طرح نیکی اور بدی، جب نیکی کو آپ بدی سے کمپیئر کرتے ہیں تبھی آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ نیکی کیا اور بدی کیا ہے. اسی طرح جب آپ کرائم کو جسٹس کے ساتھ کمپیئر کریں گے تو یہ ایک قسم کا کمپیریزن ہے. اس سے آپ کے پتہ چل جاتا ہے کہ کون کون سے ایکشن ڈیوینس ہیں اس سوسائٹی کے لحاظ سے، اور کون کون سے ایکشن جو ہے وہ اس سوسائٹی کے نارمز کے بالکل پیرالل ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں درخائم نے بتائی تھی. آگے آ جاتا ہے سیکنڈ پہ. کیا ہے؟ ڈیوینس کلیریفائی مورل باؤنڈریز اینڈ افرم نارمز. کہ ڈیوینس کوئی ایکشن جب آپ کرتے ہیں، اگر آپ نے کوئی ایسا ایکشن کیا جس پہ سوسائٹی نے ریئیکشن کیا اور آپ سے ایکسپلینیشن مانگی کہ آپ نے یہ جو ایکشن کیا یہ کیوں کیا، یہ سوسائٹی کے نارمز کے خلاف ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ جو میں نے ایکشن کیا یہ تو سوسائٹی کے نام کے خلاف نہیں ہے، تو سوسائٹی کہے گی کہ نہیں یہ جو آپ نے کیا یہ سوسائٹی کے نارمز کے خلاف ہے. تو اس طرح آپ کو باؤنڈریز کا پتہ چل جائے گا کہ بھائی کون کون سی لمٹس ہیں جس پر سوسائٹی نے ایک لمٹ لگائی ہے کہ یہ جو ایکشن ہے یہ آپ کے آتے ہیں سوسائٹی کے نارمز کے بالکل صحیح آتے ہیں، اور کون کون سے نارمز ہیں جو سوسائٹی کے نارمز کی وائلیشن ہے جس کو ہم ڈیوینس کہتے ہیں. تو اس طرح ہمیں باؤنڈریز کا پتہ چل جاتا ہے کہ اس سوسائٹی میں مورل باؤنڈریز کون سی ہیں. ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. Deviance promotes social unity. The groups collectively affirm the rights of its own way, helps in developing we feeling. کوئی بھی سوسائٹی ہے وہ اپنے نامز کو جب بنا لیتی ہے تو لوگوں میں پھر وہی فیلنگ آ جاتی ہے کہ یہ جو نامز ہے یہ ہماری سوسائٹی کے نام ہے. جیسے اگر کوئی چوری کرتا ہے تو سارے لوگ اگر پتہ چل جائے کہ فلاں بندے نے چوری کی تو اس کے مخالف ہو جاتے ہیں، یعنی کہ کیونکہ یہ ان کی سوسائٹی کے نزدیک یہ چیز غلط ہے، تو وہ سارے لوگ اس کے مخالف ہو جاتے ہیں کہ اس نے جو ایکٹ کیا ہے یہ ڈیوینس ایکٹ کیا ہے، اور وہ یونائٹ ہو جاتے ہیں سارے کہ اس نے ہمارے جو کلچر کی ویلیوز ہیں اس کو وائلیٹ کیا ہے. تو اس سے ان میں ایک وی فیلنگ آتی ہے. تو یہ بیسیکلی بتا رہا ہے کہ ڈیوینس کا اس سے سوشل یونٹی جو ہے اس کو پروموشن ملتی ہے کہ سارے یکجا ہو جاتے ہیں اس ڈیوینس کے خلاف. تو اس سے سوشل یونٹی جو ہے نا وہ پروموٹ ہوتی ہے. آگے چلتے ہیں. Deviance promotes social change. Deviant push a society moral boundaries. Deviant point out alternatives. Boundary violation that gain enough support become new acceptable behavior. اور معاشرے میں جتنی بھی ہماری آج آپ چینج دیکھ رہے ہیں یہ ساری کس کی وجہ سے؟ ڈیوینس کی وجہ سے. یعنی کہ اگر آپ 10 سال پہلے کی سوشل ویلیوز کو دیکھ لیں اور آج کی سوشل ویلیوز کو آپ دیکھ لیں تو آپ کو کافی سارا چینج نظر آئے گا. یہ کس کے تھرو ہے؟ ڈیوینس کے تھرو ہے. کیسے؟ اگر کوئی شخص سوسائٹی کی ایگزسٹنگ نام کو وائلیٹ کرتا ہے، سوسائٹی اس سے ایکسپلینیشن مانگتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ جو نامز ہے یہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے اور ان کو ری ڈیفائن ہونا چاہیے. ٹھیک ہے.
اور اگر اس کو اتنی سپورٹ مل جائے، اس کے ساتھ اور کافی سارے لوگ ہوں جو اس کے آئیڈیاز کو کاپی کریں اور وہ سمجھتے ہوں کہ سوسائٹی میں چینج ہونا چاہیے، یہ جو باؤنڈریز ہیں ان کو ری ڈیفائن ہونا چاہیے، اور وہ بہت زیادہ انفلوئنس کریں سوسائٹی پہ، تو کیا ہوگا، وہ جو مورل باؤنڈریز ہیں وہ ری ڈیفائن ہو جائے گی. یہ کم یا زیادہ کی بات ہم نہیں کر سکتے کہ پہلے سے وہ باؤنڈریز یعنی ان کی لمٹس زیادہ ہو جائیں گی یا کم ہو جائیں گی، لیکن اس میں سوشل چینج ہو جائے گا، اور پھر وہ سوسائٹی وہ جو پہلے والے ایگزسٹنگ نام تھے ان کو چھوڑ کر یہ جو نئے آئیڈیاز ہیں ان کو کاپی کرے گی، اور پھر یہ جو نئے آئیڈیاز ہیں یہ ان کی نیچر کا حصہ بن جائیں گے. تو اس طرح جو ہے نا کلچر میں چینج آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو کلچرل چینجنگ جتنی بھی آپ دیکھ رہے ہیں، آپ اپنے علاقے میں دیکھ رہے ہوں گے کہ آج سے 10 سال پہلے سوشل نارمز کا اگر آپ اسٹڈی کریں اور آج کی سوشل نارم کو دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ کافی اس میں چینج آئے ہیں. تو امید ہے دوستو یہ لیکچر آپ کو اچھا لگا ہوگا. نیکسٹ ہم لیکچر نمبر 18 میں کسی اور ٹاپک یا اسی ٹاپک کو ہم کنٹینیو کریں گے.